السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ایم شفیق۔ آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن ایجوکیشن یوٹیوب چینل۔ دوستو، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی سمارٹ فون یا ڈیجیٹل کیمرے پر آپ کی اچانک غلطی سے کوئی ایسی تصویر ڈیلیٹ ہو گئی جو اہم تھی۔ اس فیل کے بعد انسان قدرتاً پریشانی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آ چکا ہے تو آپ واحد فرد نہیں جسے یہ تجربہ ہوا۔ ایسا اکثر لوگوں کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ ان کی سمجھ نہیں آتا کہ اپنی یادگار تصویر یا تصاویر یا ویڈیوز کو کیسے واپس لایا جا سکتا ہے۔ تو خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ ان ڈیوائسز پر ڈیلیٹ ہونے والی تصاویر ہمیشہ کے لیے ختم نہیں ہوتی، بلکہ آپ انہیں واپس لا سکتے ہیں۔ بس آپ کو چند طریقے معلوم ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو یہ طریقے معلوم نہ ہو تو آپ ریکور سافٹ ویئر کے ذریعے بھی اس کو واپس نہیں لا سکتے ہیں۔ اس چلیے شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے۔ سبسکرائب کیجئے آن لائن ایجوکیشن کو اور دبائیے اس بیل آئیکن کو لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ نمبر ایک، سب کچھ روک دے۔ اگر آپ کے اسمارٹ فون سے تصاویر یا ویڈیو ڈیلیٹ ہو جائے تو فوری طور پر وائی فائی منقطع کر دے اور اسے موبائل یعنی اپنے اسمارٹ فون کو ایئر پلین موڈ پر لا کر سلیپ پر ڈال دے۔ اگر کیمرے میں ایسا ہوا ہے تو اسے بند کر کے کارڈ کو باہر نکال لے۔ ایسا کرنے سے دو فائدے ہوتے ہیں۔ پہلی تو یہ کہ ڈیلیٹ ہونے کا عمل مکمل ہونے سے پہلے تم جاتا ہے۔ دوسری یہ کہ اس سے ڈیوائس کو ڈیلیٹ فائلز کے ڈیٹے پر اوور رائٹنگ سے روکا جا سکتا ہے۔ تو ڈیلیٹ شدہ تصاویر کو واپس لانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ دوسرا کام کیا کریں کہ کچھ بھی مت خریدیں۔ کیا مطلب؟ یعنی انٹرنیٹ پر ایسی متعدد اپلیکیشنز دستیاب ہیں جو ڈیلیٹ ہو جانے والی تصاویر واپس لانے کا دعویٰ کر کے پریشان لوگوں کو اپنے جانب کھینچتی ہیں اور فری ٹرائل کے نام پر آزمانے کی دعوت بھی دیتی ہیں، مگر ان کے ذریعہ تصاویر کو واپس لانے کے لیے کافی خرچہ ہو جاتا ہے۔ یہ ایپس مکمل طور پر فراڈ تو نہیں ہوتی، مگر بیشتر کام بھی کرتی ہیں تو مفت نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے پاس انڈرائڈ فون ہے، انڈرائڈ فون سے آپ کی تصویر یا ویڈیو ڈیلیٹ ہو گئی ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ انڈرائڈ فون پر ڈیلیٹ ہو جانے والی تصاویر کی ریکوری کے لیے ایک بہترین مفت ٹول دستیاب ہے جسے ڈسک ڈیگر کہا جاتا ہے۔ اس کی جو اسکرین شاٹ پر آپ اس کی لوگو دیکھ رہے ہیں، اس کا بیسک فوٹو اسکین کافی مؤثر ثابت ہوتا ہے اور ڈیوائسز کے کیچ میں موجود تصاویر کو یہ باہر نکالتا ہے۔ تاہم تصویر کا ریزولیشن ضرور متاثر ہو سکتا ہے۔ تاہم اگر یہ کام نہ کرے تو اس کے علاوہ دوسری تو پیڈ ایپ اپلیکیشن جسے Dr.Fone ضرور کارآمد ثابت ہوگی۔ آپ اسے ڈاؤن لوڈ کریں، انسٹال کریں، یہ ضرور کارآمد ثابت ہوگی۔ اگر آپ کے پاس آئی فون ہے تو آپ تو سونے پہ سہاگا ہے۔ گزشتہ سال آئی او ایس میں ایک شعبہ ریسنٹلی ڈیلیٹڈ کا اضافہ کیا گیا ہے جہاں ڈیلیٹ ہو جانے والی تصاویر 30 دن تک موجود رہتی ہے۔ اس مدت کے دوران آپ وہاں سے تصاویر کو واپس فون کا حصہ بنا سکتے ہیں، جیسا کہ زیر نظر ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ فیچر آپ کو اس کے البم کی آپشن میں ملے گا۔ اگر آپ کے پاس میموری کارڈ اور یو ایس بی یا کمپیوٹر سے یا لیپ ٹاپ وغیرہ سے ہارڈ ڈسک سے کہیں سے بھی ڈیلیٹ ہو چکا ہے تو آپ کے لیے ہم نے ایک اسپیشل ویڈیو بنائی ہے اس کے لیے، جس کے ساتھ سافٹ ویئر ہم نے فری لنک دیا ہوا ہے ڈاؤن لوڈنگ کا۔ اس ویڈیو کے اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی اس وقت جو ہے نا اس کا ویڈیو شاٹ آ چکا ہوگا۔ آپ اسے ویڈیو کو ضرور دیکھیں۔ تو یہ آپ کے لیے واپس لانے کے لیے بہت بہترین ہے اور مفت ہے۔ اسے ڈاؤن لوڈ کریں، اوپن کریں اور اپنے کمپیوٹر اور اپنے کارڈ کو یا یو ایس بی کو کمپیوٹر سے منسلک کر کے سامنے آنے والی ہدایت پر آپ عمل کرتے رہیں۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ تو میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔